اتنی آگ تھی، میرے علاوہ 10 اور تھے ہمارے ساتھ، ان میں سے ایک بھی نہیں ہے، ملا ہی نہیں. ہم حیدرآباد سے رائمنڈ جا رہے تھے سالانہ اجتماع، میرپور خاص سے آ رہے تھے. حیدرآباد میں گاڑی چینج ہوتی ہے لاہور کی، تیز گام میں سے بیٹھ کے پھر رائمنڈ جا رہے تھے. صبح فجر کے بعد ہم نے مختصر سا بیان کیا، دعا مانگی اور سو گئے. بس پھر اٹھایا، ایک نے بولا آگ لگی، نکلو باہر. اور ایک دم اتنا دھواں ہو گیا کہ سانس لینا مشکل ہو گیا. پھر ہم نے جس طرح پہلے میں نے اپنی وائف کو باہر نکالا، اور اس کے بعد پھر میں نے چھلانگ لگانے کی کوشش کی، پھر میرے اوپر آدمی آ گئے اور میں پاؤں جو ہے میرے اس کے نیچے دب گیا. اتنی تیز گیس اس میں اور دھوئیں، کبھی اس کھڑکی میں سے منہ نکال کے آکسیجن لے کے پھر اس کھڑکی سے، اور آدمی پہ آدمی، ایسی حالت تھی قیامت. میں نے بولا لو بھائی، اور چیخ پکار کی آوازیں آ رہی تھیں اور آگ کے شعلے اور آسمان سے باتیں کرنے لگا اتنے تیز آگ. پھر بعد میں دھماکے ہوئے، پہلے کوئی دھماکہ نہیں ہوا. وہ زنجیر کھینچی کسی نے، لیکن وہ بہت دیر ہو چکی تھی رکتے رکتے، اگر شاید وہ پہلے لگ جاتی تو پتہ نہیں کتنے لوگ بچ جاتے. رکتے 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 وہ چلتی میں سے ہی ایک آدمی مجھ سے آگے، اس کے پیچھے میں ساری کمر میں میرے آگ لگی ہوئی تھی. نیچے جا کے میں نے لوٹ ووٹ ہو گئی، آگ بجھا.